اللہ کے نبی کا ارشاد سنیے. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اللہ جس کو دو بچیاں دے کم از کم اور وہ ان کی پرورش کرے یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائیں, بچیاں بڑی ہو جائیں, قیامت کے دن میں اور وہ, سرکار نے ایسے قیامت کے دن میں اور وہ ایسے آئیں گے, اپنی انگلیاں ملا کے کہا, ایسے نہیں جی الگ کر کے فرمایا, میں اور وہ ایسے مزما صابیہ ہوں, اپنی انگلیاں ملا دی فرمایا ایسے آئیں گے. ایمان والے تو بچی کو بوجھ سمجھتا ہے, نبی تو جنت کی تجھے ٹکٹ دے رہا ہے, اپنے ساتھ ٹکٹ دے رہا ہے. مبشر المؤمنین بان لهم من الله فضلا کبیرا, ایمان والوں کو بشارت دو کہ ان کے لیے بہت بڑا فضل ہے, بہت بڑا انعام ہے. آجا مصطفیٰ کے در اقدس پہ آجا, جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے در اقدس پہ آتا ہے رب تعالیٰ اس پر مہربانی ہی مہربانی کرتا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے ہیں کہ ایک آدمی آیا, اس کا بچہ تھا, وہ سرکار بچوں سے بڑا پیار کرتے تھے. ایسے ہوتا تھا کہ اگر کوئی نیا پھل آتا, سیب ہے, کیلا ہے, امرود ہے.